अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमा व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला हम सबको पैगाम देती है अमन, इस्तिकामत, हक गोई, शराफत, पाक दामनी और नेक नियति और अपने वक्त के इमाम से वफ़ादारी का। करबलाए मौला हमें दर्स देती है कि हम जितना भी अपने आप को मौत से बचाना चाहें, मौत आने वाली है, मौत से फरार नहीं है। मरना है तो ऐसे मिशन के लिए, ऐसे मकसद के लिए, ऐसे हदफ के लिए मरें कि अपने वक्त के इमाम का कुर्ब नसीब हो जाए। करबला हमें दर्स देती है शराफत और हया का। करबलाए मौला बताती है कि हर चीज़ गुजर जाने वाली है, कोई चीज़ बाकी रहने वाली नहीं है। इंसान का हर अमल इंसान को अपने वक्त के इमाम से करीब करने वाला होना चाहिए। लिहाजा करबला हमारे लिए दर्सगाह है और मोमिनीन की आमाजगाह है। आप जानते ही हैं कि 11 सफ़रुल अहज़ान 1445 हिजरी कमरी है करबला मोहल्ला में, और 28 अगस्त 2023 ईस्वी है, पीर का दिन है। दो सैयदों, दो सरदारों, दो इमामों, दो मंसूस मिनल्लाह मासूमों के दिन में आज उनकी मेहमान नवाजी में रहे इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन सैयदुल शुहदा अलैहिस्सलाम। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1262 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। मौला का जिक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे हमारे साथ आज नोहा खां जनाब मोहम्मद ज़ुबैर भेमानी साहब कराची पाकिस्तान से, और नोहा मनकबत खां जनाब साजिद इमरानी साहब हाला मटियारी सिंध पाकिस्तान से। एक मेहमान ने शिरकत फरमाना थी, उज़्र खाही की, मसरूफ़ थे। शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम सैयद अदील अब्दुल महदी नकवी साहब लाहौर पाकिस्तान से। खुदावंद मुताल हम सब की मसरूफ़ियतें अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और दीन की खातिर रखे और हम सब को नेक नियति से अपने वक्त के इमाम का मुंतज़िर होने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और मौला के दीदार से हम सबको फैज़याब फ़रमाए। दिन, घड़ियाँ, लम्हे, पल सब गुज़र जाने वाले हैं, अपना दामन समेट लेने वाले हैं। रहेगा राम रब का और वजहुल्लाह का। हम सबको ये गुज़रते दिन ख़बर देते हैं कि हम सब ने किसी न किसी वक्त में तमाम हो जाना है, लेकिन हमारे नेक अमल हमें बाकी रख सकते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मौला का जिक्र करने के लिए नोहा खां जनाब मोहम्मद ज़ुहैर भेमानी साहब कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम जनाब मोहम्मद ज़ुहैर भेमानी साहब, मेरी आवाज़ समाअत फरमा रहे हैं? अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआएं। आप कैसे हैं जावेद भाई? मौला का शुक्रिया, सलामत रहें। करबला के अंदर माशाअल्लाह मोमिनीन की आमद है और अरबईन की वाक़ के मनाजिर भी टेलीविज़न में दिखाए जा रहे हैं। समावा से मोमिनीन रवां दवा हैं। जावेद भाई, आप यकीन मानिए जावेद भाई, दिल इस वक्त इतना मुस्तरब है करबला जाने को कि बस कि किसी भी तरह जो है ना हवा के दोष पे हम अरबईन करने करबला पहुंच जाए, लेकिन बस मौला को जो मंजूर हो उसकी रज़ा में राज़ी रहना जो है वो बेहतरी होती है। तो बस यकीन मानिए हमारी दुआएं उन अरबईन के सवारों के लिए है जो इस वक्त सरजमीन करबला मोहल्ला पर हैं। मेरे और मेरे अहल वयाल की जानिब से उनके लिए ख़ास दुआएं। मौला आपको सेहत और तंदुरुस्ती दे। आप भी हम कदम हैं करबला की जानिब रवां दवां कारवानों में। आपकी आवाज़ मोमिनीन के गोशों तक पहुंच रही है और मोमिनीन आपके हुस्न अकीदत को सुनने के लिए मुंतज़िर हैं। चाहूँगा अपने हुस्न अकीदत को मौला की राह में फ़िदा कीजिए। बिस्मिल्लाह फरमाइएगा।
جی میں نوحے کے چند بند اشعار پیش کر رہا ہوں، بند تو نہیں اشعار ہیں۔ پر محمد و آل محمد بلند ترین صلوات۔ اللہم اللہم صلی صلی علی علی محمد محمد و و آل محمد۔ جو دوش احمد مرسل پہ آنے والا تھا، اللہ جو دوش احمد مرسل پہ آنے والا تھا، اللہ گرا جو گھوڑے سے تو تیروں نے سنبھالا تھا، گرا جو گھوڑے سے تو تیروں نے سنبھالا تھا، غضب ہے آج وہ مرنے کی مانگتے ہیں رضا، غضب ہے آج وہ مرنے کی مانگتے ہیں رضا، حسین بولے جنہیں گودیوں میں پالا تھا، اور کھڑی رہی در خیمہ پہ منتظر مادر، کھڑی رہی در خیمہ پہ منتظر مادر، مگر صغیر کہاں رن سے آنے والا تھا، اور حسین یاس سے تکتے تھے آسماں کی طرف، حسین یاس سے تکتے تھے آسمان کی طرف، وہ زیر خاک ہے جو 6 مہینے والا تھا، اور جو ہم شبیہ پیمبر تھا اے مسلمانوں، جو ہم شبیہ پیمبر تھا اے مسلمانوں، اسی جوان کے سینے کے پار بھاگا تھا، اور سوار دوش پیمبر تھا جو مسلمانوں، سوار دوش پیمبر تھا جو مسلمانوں، اسی کی لاش کو گھوڑوں سے روند ڈالا تھا، اور خدا ہی جانے رہا کس طرح سے وہ زندہ، خدا ہی جانے رہا کس طرح سے وہ زندہ، جو ایک دن میں 72 کا رونے والا تھا، اور اٹھائے کون شہ کربلا کی میت کو، اٹھائے کون شہ
کربلا کی میت کو وہ قید ہے کہ جو لاشیں اٹھانے والا تھا۔ مقصد آپ کی سماعتوں کو حجہ کر رہا ہوں، شاعر اہل بیت جناب قیصر جعفری صاحب کا کلام۔ زہیر خواب میں قیصر نے یہ بھی دیکھا تھا، زہیر خواب میں قیصر نے یہ بھی دیکھا تھا، حسین پاس تھے اور قبر میں اجالا تھا، حسین پاس تھے اور قبر میں اجالا تھا۔ بر محمد وآل محمد صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ ماشاءاللہ، خداوند متعالی آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائے، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ بہت پیارا کلام محبت کے ساتھ مولا کی بارگاہ میں ہدیہ فرمایا۔ خداوند متعالی آپ کو ہمیشہ اہل بیت علیہم السلام سے وابستہ رکھیں اور آپ کی یہ وابستگی دنیا اور آخرت میں آپ کے لیے نجات کی ضامن رہے۔ یہ تھی ہمارے ساتھ نوحہ خان جناب محمد زہیر بہمانی صاحب، کراچی پاکستان سے۔ خداوند متعالی آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، سدا آباد رہیں اور ہمیشہ اہل بیت علیہم السلام سے مرتبط اور متصل رہیں۔ توسل کے لیے گھڑیاں تلاش نہیں کی جاتی، توسل کے لیے گھڑیاں خود بخود بن جایا کرتی ہیں، اور توسل کے لیے انسان کو کسی خاص مکان کی ضرورت نہیں ہوتی۔ توسل انسان جہاں کہیں بھی ہو اخلاص کے ذریعے سے کر سکتا ہے، اور انسان کو چاہیے کہ ہر وقت اپنے آپ کو اس رسی سے مرتبط رکھے جسے حبل اللہ کہا جاتا ہے۔ حبل اللہ، اللہ کی رسی، وہ مضبوط رسی جس کو تھامنے کا حکم دیا گیا، وہ اہل البیت علیہم السلام ہے، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پاک اور عطرت طیبہ و طاہرہ ہیں، جن سے متوسل رہنے کا حکم دیا گیا۔ لہذا اللہ تبارک و تعالی نے کسی دوسرے سے متوسل رہنے کا نہیں کہا، اللہ تبارک و تعالی نے فقط اور فقط آل اللہ، رسول اللہ کی اولاد اور اہل بیت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور وہی انہی کو اللہ تبارک و تعالی نے، آل رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہی اللہ تبارک و تعالی نے اہل بیت قرار دیا، اور انہی کو اللہ تبارک و تعالی نے مودت فی القربہ کا محور و مرکز قرار دیا۔ لہذا ان کا حساب سب سے مختلف ہے، ان کا مقام سب سے جدا ہے، ان کے درجات سب سے بالا ہیں، ان سے مقابلہ کرنے والا کبھی بھی رحمت اللہ رضی اللہ نہیں ہو سکتا۔ ان سے مقابلے کے اندر آ کر ان سے دشمنی عداوت کرنے والا کبھی بھی رحمت کا شامل حال نہیں ہو سکتا، اور وہ شخص جو بھی ان سے بغاوت رکھے، عداوت رکھے، دشمنی رکھے، بغض رکھے، کینہ رکھے، ان کی آل سے دشمنی رکھے، کبھی بھی وہ اللہ کی رحمت میں شامل نہیں ہو سکتا۔ لہذا کوئی شخص بھی اپنے اپنے قیاس میں قیاس بناتا رہے، لیکن جہاں پر رسول اور آل رسول کی محبت ہے وہی رحمت ہے، وہی نجات ہے، اور جہاں پہ اہل بیت علیہم السلام اور رسول اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل کی دشمنی ہے وہیں پر لعنت ہے، اور وہیں پر آگ ہے، وہیں پر نفرین ہے۔ بہرحال محبت اہل بیت علیہم السلام ہمارا ترہ امتیاز ہے، اسی وجہ سے ہم مذہب اہل بیت علیہم السلام پر عمل پیرا ہونے والے، مذہب اہل بیت علیہم السلام پر ثابت قدم رہنے والے شمار ہوتے ہیں، اور ہم اسی چیز کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت اور ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عطا کی گئی عزت شمار کرتے ہیں۔ یہ کاروان یہ شام و سحر پیادہ روی، یہ کاروان یہ شام و سحر پیادہ روی، حسین تجھ سے ہوئی معتبر پیادہ روی، یہ کاروان یہ شام و سحر پیادہ روی، حسین تجھ سے ہوئی معتبر پیادہ روی، نجف سے کرب و بلا تک سکون تراشتی ہے،
نجف سے کرب و بلا تک سکون تراشتی ہے یہ منزلوں کی طلب کا ہنر پیادہ روی، فرشتے پلکیں بچھاتے ہیں اس کے پاؤں تلے، فرشتے پلکیں بچھاتے ہیں اس کے پاؤں تلے، جسے دکھائے ولایت کا گھر پیادہ روی، خدا کا خاص کرم ہو گیا کہ لائی ہے، خدا کا خاص کرم ہو گیا کہ لائی ہے مجھے حسین کی دہلیز پر پیادہ روی، یہ اربعین کی مسافت کا فیض ہے ورنہ، یہ اربعین کی مسافت کا فیض ہے ورنہ، کہاں ہے موجد لال و گوہر پیادہ روی، علی نگر سے ہے جانا حسین پور مجھے، علی نگر سے ہے جانا حسین پور مجھے، کرے جو مجھ پہ کرم کی نظر پیادہ روی، اب اور دیر گوارا نہیں کر سکیں گے قدم، اب اور دیر گوارا نہ کر سکیں گے قدم، بنام عشق سفر میں اتر پیادہ روی، میں تب سے اور کسی در کو دیکھتا ہی نہیں، میں تب سے اور کسی در کو دیکھتا ہی نہیں، دکھا کے لائی ہے جب سے وہ در پیادہ روی، فنا کا خوف بدن سے نکلتا جاتا ہے، فنا کا خوف بدن سے نکلتا جاتا ہے، لہو میں گھول رہی ہے اثر پیادہ روی، عجب مزاج سفر دیکھتا ہوں میں عباس، عجب مزاج سفر دیکھتا ہوں میں عباس، کہ جس میں کرتے ہیں فطرس کے پر پیادہ روی، کہ جس میں کرتے ہیں فطرس کے پر پیادہ روی۔ یہ پیادہ روی ہمارا مشن نہیں ہے، پیادہ روی کے ذریعے سے امام حسین علیہ السلام تک پہنچنا ہمارا مشن ہے۔ پیادہ روی اس لیے کی جاتی ہے کہ ہر قدم کے اوپر زمین پر رکھیں گے حج کا ثواب ہے، قدم اٹھائیں گے عمرے کا ثواب ہے، اور اس ثواب کو اتنا بلند کیوں کیا گیا، اس بلند مقام کو کیوں دیا گیا اس پیادہ روی کو، کیونکہ ہدف کے تحت پہچانی جاتی ہے ہر عمل کی معراج، ہر عمل کا نتیجہ، ہر عمل کا مقام، ہر عمل کا رتبہ پہچانا جاتا ہے ہدف کے تحت سے۔ ہدف کہاں پر ہے؟ ہدف ہے وجہ اللہ کی طرف، اس کی طرف جو انبیاء کی عصمتوں کا وارث ہے، جو انبیاء کے تمام عمل کو بچانے کا سبب ہے، جو انبیاء کی ہوئی محنتوں کو رنگ لگانے کی علت ہے، وہ ہے امام حسین علیہ السلام۔ امام حسین علیہ السلام کی طرف قدم اٹھانا، امام حسین علیہ السلام کی طرف قدم اٹھانا اتنا مہم کیوں ہو گیا؟ اس لیے ہو گیا کیونکہ امام حسین علیہ السلام ذات میں امامت کے وارث ہیں، رسالت کے وارث ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں مولا کا ذکر کرنے کے لیے نوحہ و منقبت خان جناب ساجد عمرانی صاحب، حالہ مٹیاری سندھ پاکستان سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یا علی مدد، مولا علی علیہ السلام مدد، کیسے ہیں؟ جی الحمدللہ، آپ سنائیں ٹھیک ہیں؟ کرم مولا کا احسان، آپ کی دعائیں ہیں، کربلا میں موجود ہیں، آپ کے لیے دعا گو ہیں کہ آپ بھی جلد مولا کی بارگاہ میں آئیں۔ کربلا کی طرف مختلف منازل سے مومنین مشی کرتے ہوئے، پیادہ روی کرتے ہوئے تشریف لا رہے ہیں۔ یقیناً آپ کی آواز نے سفر کیا ہے پاکستان سے کربلا کی طرف، مبدتوں کی سرزمین سندھ سے آپ پاکستان سے کربلا کی طرف سفر کر رہے ہیں اپنی آواز کے ذریعے سے۔ مولا کی بارگاہ میں آپ کی آواز موجود ہے، چاہوں گا اپنے حسن عقیدت کو مولا کی بارگاہ میں ہدیہ کیجئے، بسم اللہ فرمائیے گا۔ صلوات بر محمد و آل محمد، اللہم صلی صلی اللہ علی محمد و آل محمد۔ حسین ویر میں چلم تیرا کرن آئیا، اللہ اللہ، حسین ویر میں چلم تیرا کرن آئیا، اللہ اللہ، میں تیری لاش تے روئی ہائے نہیں، ہائے، میں اج روਣ آئی ہائے ہائے، تساں دے بعد نساکوں ہاں، روਣ دتا لوکاں،
خدا دی نچھاتے بہڑ دتا لوکا تیری مدار دے سائے وچ میں اج بہن آئیاں حسین ویر میں چلم دعا و روز میں وچ شام مگی دی رہی ویر میں قید خانے دے وچ سال سکھ دی رہی ویر تھیاں پاک میں قیداں تو تے کو ملن آئیاں 18 سال میں اکبر پالیا ویر 18 سال میں اکبر پالیا ویر کیا اکبر نچا لیا ویر مکڑا علی اکبر دا جلن آئیاں خوش مردا میں من مردا میں من کے ویر تھک پئیاں اوڑے جو شام بازاراں وچ میں ویر تھک پئیاں حکم ابا اجاز سن کے ایک ملن آئیاں گیا میں شام دے پاسے رسن جو پاویر گیا میں شام دے پاسے رسن جو پاویر میں دیکھ آئی ہاں اپنی قبر دی جا میں ویر شاہ ملجم تھے بھیرا دی قبر تھے رو پئی بی بی بھیرا دی قبر رو بی بھیرا غریب کو رو رو کے آہدی رہی بی بی میں ویر شام سکینہ کو میں کر دفن آئی حسین ویر میں چلو تیرا کرن آئیاں میں تیری لاش تے روئی نہیں میں اج روڑ آئیاں حسین ویر میں چلو تیرا کرن آئیاں گیا میں شام دے پاسے
ताबीर मैं देख आई हाँ अपनी जावीर मैं वीर शाह माधवन ते कूडस आईया भेरा दी कबर ते अख्तियार रो पई बीबी मेरा गरीब को रो रो के आहदी रही बीबी मैं वीर शाम सकीना को दफन हुसैन भी मैं चलो तेरा करन सलवात पर मोहम्मद वाले अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सदाबाद रहे। भी की आंखों से दुआ है हमेशा ये जिक्र आपकी नस्लों में जारी और सारी रहे, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम की मार्फत से लबरेज रहें और इसी तरीके से मबद्दत बरे नजराने मौला की बारगाह में पेश करते रहें। यह आपका अपना प्रोग्राम है, जब जब मौका मिला मौला की बारगाह में जिक्र पेश करने के लिए दावत देने का शरफ हासिल करता रहूँगा और उम्मीदवार रहूँगा आप भी इसी तरीके से इखलास के साथ, मवद्दत के साथ, मोहब्बत के साथ मौला की बारगाह में हदिया अकीदत पेश फरमाते रहेंगे। सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमाते रहें, अहले बैत अलैहिस्सलाम से हमेशा वाबस्ता रहें। ये थे हमारे साथ नोहा व मनकबत खां जनाब साजिद इमरानी साहब, हाला मटियारी, सिंध, पाकिस्तान से। खुदावंद मुताल हम सबको अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रखे और अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्तगी हमारी नजात है। अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्तगी हमारे लिए तोशे आखरत है। करबला हमें दर्स देती है अपने वक्त के इमाम से इखलास पैदा करने का। मौला अब्बास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ा अमली नमूना है और मौला अब्बास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये ईसार की कैफियत और आदत और ये इबादत है जिसे हम अपनी ज़िंदगियों में शामिल हाल करना चाहते हैं। बीबियों ने भी अपनी वफ़ा और ईसार देखें, इसमें मर्द, बच्चे, जवान, बूढ़े का फ़र्क नहीं है। इसमें ये नहीं देखना कि हम कौन हैं, हमें देखना ये है हम किसके लिए हैं, उसकी तरफ जाना है और वफा के साथ जाना है, ईसार के साथ जाना है। यही दर्स हमें मशी भी कुछ ना कुछ देती नज़र आती है। इसी वजह से हम मशी करते हैं और मौला की बारगाह की तरफ चलते हुए आ जाते हैं। इखलास करना चाहिए, इखलास पेश करना चाहिए। कौन सा लम्हा हमारी बख्शिश का सबब बन सकता है और कौन सा लम्हा हमारे लिए सल्ब तौफीकात कर लेता है। इसके लिए अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करता रहना चाहिए कि अल्लाह हमारी तौफीकात सल्ब ना हो। ए अल्लाह हमारी ये जो कैफियत है मवद्दत अहले बैत अलैहिस्सलाम की, ये बढ़ती चली जाए, कम ना होने पाए और हम अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहे। हमेशा दुआ करते रहना चाहिए। अपने बुजुर्गों की सेहत के लिए दुआ किया कीजिए, उनकी लंबी उम्र के लिए दुआ किया कीजिए और हम भी दुआ करते हैं जो आना चाहते हैं करबला उन्हें भी आने की तौफीक हो, जो बीमार हैं सेहत हो, जो मकरूज हैं उनके कर्ज दूर हो और जो बेरोज़गार हैं रोज़ी के वसाइल मुहैया हों। या बार इलाहा हमें अपने वक्त के इमाम के साथ इखलास पेश करने की तौफीक अता फरमा। आइए करबला मौला की तरफ हम बैठे हैं, करबला के अंदर मौजूद हैं, आप सबको भी करबला की तरफ माइल कर रही हैं। करबला मौला में मौला के वक्त के इमाम को याद करना चाहिए। आइए अपने वक्त के इमाम को याद करें, उनके ज़हूर की दुआ करें मिल के दिल की अथाह गहराइयों से। अल्लाहुम्मा अज्जिल वली कल फरज। Say